नाज़रीन, आसिफ अली जरदारी सदर पाकिस्तान का इस्तीफ़ा, कायमा कमेटी बराए दाखिला इस्लामाबाद में एक डिस्कशन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो आला क़यादत है, उन्होंने हुकूमत ना सिर्फ छोड़ने बल्कि हुकूमत गिराने और नई हुकूमत बनाने की जो बात की है, इसके पीछे एक बहुत बड़ी कहानी है। क्या आसिफ अली जरदारी साहब वाकई इस्तीफ़ा दे रहे हैं? नए सदर पाकिस्तान कौन होंगे? नई हुकूमत कब बनेगी और कैसे बनेगी? ये एक बहुत बड़ी कहानी है जिसका पता चलाएंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, फैक्ट्स रखेंगे हम आपके सामने, अंदाज़ा आपने खुद लगाना है। आपने या मैंने तो आसिफ अली जरदारी के इस्तीफे की बात नहीं की, तो फिर ये बात हुई कहाँ पे? ये एक बहुत बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। नाज़रीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपनी तरफ से हुकूमत बचाने के लिए एक मरतबा दोबारा फिर 9 मई और पाकिस्तान तरीके इंसाफ पे प्रेशर बढ़ाने का एक प्लान बनाया है, लेकिन ये प्लान किसी काम नहीं आने वाला। पाकिस्तान तरीके इंसाफ क्या करने जा रही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के राब्ते किसके साथ हुए हैं, और ये जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो कड़ा इम्तहान है, क्या इसमें से नून लीग बच पाएगी या नहीं बच पाएगी, ये वो तमाम सवालात हैं जिनके जवाब ढूंढेंगे आज के प्रोग्राम में। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। हुकूमत पाकिस्तान का तिया पांचा कब होने वाला है, पता चलाएंगे आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले जो सबसे अहम खबर है, खबर यह है कि शीरी रहमान साहिबा, जो कि जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि आसिफ अली जरदारी साहब इस्तीफ़ा नहीं दे रहे। इस तरह की जितनी भी खबरें हैं वो मन घड़त हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और आसिफ अली जरदारी बिल्कुल भी सदारत छोड़ने के हक में नहीं हैं। और रुकें ज़रा नाज़रीन, यहाँ पर थोड़ा सा लंबा सांस लें। अब आते हैं दूसरी खबर की जानिब। दूसरी खबर जो है वो इस्लामाबाद में एक कायमा कमेटी बराए दाखिला की है। यहाँ पे शाजिया मरी और नबील गबोल और शाजिया मरी आसिफ अली जरदारी साहब के बहुत करीब हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में एक सीनियर जो कारकुन के तौर पे जानी जाती हैं। साथ ही साथ नबील गबोल भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक अहम रुकन है। शाजिया मरी और नबील गबोल ने कायमा कमेटी बराए दाखिला में तलाल चौधरी को पकड़ा और पकड़ने के बाद उनकी आपस में शदीद तल्ख कलामी हुई। इस तल्ख कलामी के दौरान शाजिया मरी ने कहा कि हम हुकूमत छोड़ेंगे भी और हुकूमत गिराएंगे भी, जैसे हमने पहले हुकूमत गिराई थी। नाज़रीन, नबील गबोल के भी तल्ख जुमलों का तबादला हुआ, तलाल चौधरी ने भी तल्ख जुमलों का तबादला किया। कायमा कमेटी बराए दाखिला का मतलब आप समझते हैं, यानी कि मोहसिन नकवी साहब की वजारत। और मोहसिन नकवी साहब की वजारत कहाँ से शुरू होती है, कहाँ पे ख़त्म होती है, हम सब लोग जानते हैं। नाज़रीन, गुज़श्ता अप्रोक्सीमेटली 90 रोज़ से जब से ये मखसूस नशिस्तों वाला केस लगा, नून लीग को मखसूस नशिस्तें मिली, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एक खदशा है और वो खदशा जेन्युइन है। वो खदशा है 27वीं आईनी तरमीम का। हुकूमत पाकिस्तान बारहा ये कह चुकी है कि हम कोई इस तरह की नहीं ला रहे, कोई भी आईनी तरमीम नहीं आ रही। लेकिन नाज़रीन, मैं आपको बारहा ये पूछता हूँ या बताता हूँ कि इसकी वजाहत की ज़रूरत बार बार क्यों पेश आ रही है। अभी ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से कि हम इस्तीफ़ा नहीं देंगे, ये किन के लिए थी? अवाम के लिए तो नहीं थी। अवाम को तो कोई सरोकार नहीं आसिफ अली जरदारी सदर पाकिस्तान रहे या फिर फील्ड मार्शल सदर पाकिस्तान बन जाएं या फिर मियाँ नवाज शरीफ साहब सदर पाकिस्तान बन जाए, कोई भी आ जाए, मोस्ट वेलकम। लेकिन नाज़रीन, मैं आपको ये बताता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की ये पॉलिटिकल हिस्ट्री का हिस्सा है कि ये जब भी इक़्तिदार में थोड़ी सी भी ताकत पकड़ते हैं ना, तो ये बिल्कुल ऊंची परवाज़ ले लेते हैं। होता हमेशा यही है कि इनकी कोशिश होती है कि भाई वज़ीर आला पंजाब, बड़ा भाई वज़ीर आज़म पाकिस्तान, अब तो माशाल्लाह जो साहबजादी हैं वो भी वज़ीर आला पंजाब हैं, भाई वज़ीर आज़म हैं। अब मियाँ नवाज शरीफ साहब को करीबी साथियों ने मशवरा दिया कि मियाँ साहब हालात ठीक हो गए हैं, अब मामलात मुस्तहकम है, मुस्लिम लीग नून की जड़ें तो मजबूत हो गई हैं, लगते हाथों आप ऐसा करें कि सदारत का ओहदा संभाल लें। जिस बंदे ने भी मियाँ नवाज शरीफ साहब को ये मशवरा दिया है वो मियाँ नवाज शरीफ साहब का दोस्त नहीं है। और इनमें जो 2-3 शख्सियात हैं, मैं आपको खुल के बता देता हूँ। इरफान सदीकी साहब मियाँ नवाज शरीफ साहब को हमेशा गलत मशवरे देते रहते हैं। इसके बाद राना सनाउल्लाह साहब, ख्वाजा साद रफ़ीक साहब आजकल खामोश हैं और बड़ी समझदार बातें करते हैं। अमूमन वो उनका ये ख्याल है कि कल को हमारा इक़्तिदार नहीं होगा तो
یہ جو نظام ہم نظام کے ساتھ جو بگاڑ کر رہے ہیں تو یہ نظام ہمیں پھر کیسے بچائے گا. اور ان کا یہ خدشہ بالکل درست ہے اور تندرست ہے، کیونکہ آنے والا جو دور ہے اس میں مسلم لیگ نون کو جو دوڑیں لگتی ہوئی ہیں مجھے وہ آج دکھائی دے رہی ہیں. آپ یہ میرا جو پروگرام ہے نا، آج آئی تھنک سو دیٹ کہ 10 جولائی ہے، اور یہ جو 10 جولائی کا میرا پروگرام ہے اس کو آپ آن ریکارڈ رکھیں. اگست میں پاکستان تحریک انصاف کی جو موومنٹ ہے وہ، اور پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اس مرتبہ کھل کے اعلان کر دیا گیا ہے. عمران خان نے جو شاہ محمود قریشی کی جانب سے ایک لیٹر لکھا گیا تھا پارٹی کے نام کہ یار بات چیت کے ذریعے معاملات کو آگے بڑھایا جائے، عمران خان نے اس لیٹر کو ریجیکٹ کر دیا. عمران خان نے کہا کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہوگی. اگر ہم پی ٹی آئی کے جو اس وقت موجودہ جو لیڈرشپ ہے جب ہم ان سے بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ بات چیت کے تمام دروازے حکومت پاکستان نے بند کر دیے ہیں، اب ہم احتجاج ہی کریں گے. اب ہم آ جاتے ہیں، سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ ابھی تو عمران خان کے بیٹوں کی پاکستان آمد کا اعلان ہوا ہے تو حکومت پاکستان کے وزراء کے ہاتھ پاؤں پھول گئے ہیں، یہ کہتے ہیں گرفتار کر لیے جائیں گے. انہوں نے کہا کہ انہوں نے گرفتاری کو اتنا آسان بنا دیا ہے کہ اب کوئی بھی گرفتاری سے گھبراتا نہیں ہے. یہ کریں گرفتار لیکن اس سے نقصان انہی کو ہوگا. ناظرین، سلمان اکرم راجہ کی یہ بات بالکل 16 آنے درست ہے کہ حکومت پاکستان اس وقت جتنے اقدامات کر رہی ہے، بظاہر تو یہ لگتا ہے یہ خود کو ڈومیننٹ کر رہے ہیں، سٹرینتھن کر رہے ہیں، مضبوط کر رہے ہیں، لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ حلقے یہ بتاتے ہیں، جو پولیٹیکل ایکسپرٹس ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ پی ایم ایل این اپنے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی کے لیے بھی اتنا گہرا گڑھا کھود رہی ہے جس میں جب یہ گریں گے تو ان کو بچانے والا کوئی نہیں ہوگا. پاکستان پیپلز پارٹی میں سے آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں. یہی وجہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے مسلم لیگ نون سے اپنی راہیں جدا کرنے کے لیے پالیسی سازی پہ آغاز کر دیا ہے. آصف علی زرداری صاحب نے کسی بھی صورت میں صدارت نہ چھوڑنے کا یہ جو بیان ہے اس لیے دیا ہے کہ اگر کسی کو غلط فہمی ہوئی اور مجھ سے کسی نے زبردستی یہ کہا کہ صدارت چھوڑ دو تو اس کے لیے ہماری یہ پریس کانفرنس کافی ہوگی کہ ہم کسی بھی صورت میں صدارت نہیں چھوڑ سکتے. ناظرین، صدر پاکستان کا مسئلہ یہ ہے کہ نہ ہی تو اس کے خلاف کوئی آئینی ترمیم آ سکتی ہے اور نہ ہی اس کے خلاف کوئی تحریک عدم اعتماد آ سکتی ہے. صدر تو ایک مرتبہ لگ گیا تو 5 سال اب وہ بیٹھا رہے گا. آصف علی زرداری صاحب نے صدارت کا عہدہ بھی اسی لیے سلیکٹ کیا تھا کہ وزارت عظمیٰ کا تو آپ کو پتہ ہے میکسیمم پاکستان میں ٹینیور ہی 2 سے 2.5 سال ہے. چلے 3 سال کھینچ کھچا کے کر لیں گے تو 3 سالوں کے بعد تو وزیر اعظم کو جانا ہوتا ہے. میاں شہباز شریف صاحب کو 1.5 سال نگران حکومت کے، 1.5 سال یہ، 3 سال تو ہو گئے. میاں شہباز شریف صاحب نگران حکومت میں نے اس لیے کہہ دیا جس میں پی ڈی ایم 1 تھی، عمران خان کی حکومت ختم ہوئی، الیکشن ہونے چاہیے تھے، نہیں ہوئے تو نگران حکومت ہی ہوئی نا. تو اب ہم آ جاتے ہیں ناظرین مسلم لیگ نون کے لیے جو میں نے آپ کو پروگرام کے آغاز پہ بتایا تھا کہ بہت بڑا چیلنج ہے. ایک طرف سے اب پاکستان تحریک انصاف گھیرنا شروع کر دیا ہے، پاکستان تحریک انصاف نے ان کو، دوسری جانب سے پاکستان پیپلز پارٹی نے گھیرنا شروع کر دیا ہے. اسٹیبلشمنٹ کا متفقہ فیصلہ یہ ہے کہ اس مرتبہ حالات کو دیکھ کے فیصلہ کیا جائے گا. جس طرح سے پی ایم ایل این ڈومیننٹ ہو گئی، اس نے سارے کے سارے سسٹم کو کیپچر کر لیا، اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ کھڑی ہو گئی اور حکومت بنوا دی، پھر اس کے بعد تمام تر جو معاملات ہیں وہ بھی کروا دیے. لیکن اگر کوئی عوامی پریشر بلڈ ہو گیا، ایک طرف سے عوامی پریشر بلڈ ہو جائے گا، دوسری جانب سے پولیٹیکل پریشر، پاکستان پیپلز پارٹی جے یو آئی بھی ناراض ہے، ایم کیو ایم کے حالات تو خیر ہونے نہ ہونے کے ہے ہی نہیں کہ جس طرف سے اشارہ آئے گا وہ اس طرف بیٹھ جائیں گے. اٹ مینز دیٹ ناظرین اتنی جو محنت اور مشقت کی گئی 3 سال کی، 26ویں آئینی ترمیم، عدالتوں کا قتل، پاکستان میں ڈیموکریسی کا خاتمہ، اسمبلی کو بے وقت کرنا، یہ تمام تر جو معاملات ہیں، میڈیا کو خاموش کروانا، پیکا ایکٹ، اور اب جو یوٹیوبرز پہ پابندی لگوا کے سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرنا، یہ حکومت کی بوکھلاہٹ ہے، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں. ناظرین، ایک چھوٹا سا واقعہ یہ ہے کہ فرعون جو تھا نا، فرعون کی حکومت بڑی لمبی تھی، لیکن اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ شاید میری حکومت ختم ہوگی. ایک بچہ جو اس کے گھر میں پیدا باہر ہوا اور پھر اس کے گھر میں اس کی پرورش ہوئی، اسی بچے نے فرعون کی جو اقتدار کی رسی تھی اس کو کاٹ دیا، ختم کر دیا. یعنی میں بات کر رہا ہوں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی. اور پھر اس کے بعد اگر ہم بات کریں دنیا کے جو دوسرے بڑے جو حکمران ہیں، جیسے نمرود ہے، شداد ہے، انہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ان کا اقتدار کبھی ختم ہوگا. ایک نے تو اپنی جنت بنا لی تھی، جنت کے دروازے پہ قدم رکھتے ہوئے اس کی موت واقع ہو گئی تھی. اللہ تعالیٰ نے کہا تھا نہیں، اس سے آگے نہیں تو جا سکتا. ایک کو یہ پتا تھا کہ میری موت مچھر سے واقع ہوگی، اس نے ایک محل تعمیر کروایا اور اسی میں وہ رہتا تھا، لیکن پھر ہوا کیا کہ مچھر ہی سے اس کی موت واقع ہوئی. ناظرین، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے فیصلے کچھ اور ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اقتدار پتہ نہیں بہت لمبا ہے،
یزید نے بھی اقتدار حاصل کیا تھا، لیکن 1400 سال سے گالی پڑ رہی ہے یزید کو، اور مولا حسین علیہ السلام پہ درود و سلام پڑے جا رہے ہیں۔ واقعہ کربلا کے شہداء کو آج بھی اسلام کے جو برگزیدہ ترین شخصیات کے طور پہ کنسیڈر کیا جاتا ہے، اور جو ان کے مخالف کھڑے ہوئے تھے وہ لعنت کے مستحق ٹھہرے۔ ناظرین، اسی طرح سے یہ جو اقتدار کی ہوس ہے یہ انسان کو اندھا کر دیتی ہے۔ لیٹس سی دیٹ، میں نے آپ کو یہ چھوٹے چھوٹے واقعات اس لیے سمجھا دیے کہ اگر ان کا اقتدار نہیں رہا تو پاکستان میں تو بھٹو بھی آیا، بے نظیر بھی آئی، نواز شریف بھی آیا، شہباز شریف بھی آیا، عمران خان بھی آیا، یہ سب آنے جانے کے لیے ہیں، یہ کسی کا اقتدار نہیں ہے۔ لیکن زندہ وہی رہے گا جو عوام میں پاپولر ہوگا، اور عوام میں اب تک جو پاپولر ہے وہ عمران خان ہے۔ اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان میں سیاسی جو انارکی ہے، پولرائزیشن، یہ ختم ہو، تاکہ عوامی مسائل کی طرف ہم لوگ آ سکیں۔ اللہ حافظ۔